यीशु मसीह का फजल आप में से हर एक पर हो। मेरा दिल खुश है कि एक बार फिर से खुदा के कलाम को जानने के लिए, सीखने के लिए हम मिलकर एक साथ हैं। और आज हम खुदा के पाक और मुकद्दस कलाम में से यहोशप्पत की जिंदगी में एक आने वाले बड़े तूफान और मुश्किल के बारे में जानने वाले हैं, और जानने वाले हैं कि कैसे उसने उस मुश्किल में दुआ और रोजे के साथ खुदा के हुजूर झुककर फतह को पाया। और इसका मकसद ये है कि जब आप और मैं इन हालिया दिनों में रोजे के ताल्लुक से जान रहे हैं, सीख रहे हैं, और बहुत सारी जिंदगियां खुदा के हुजूर अपने आप को खाकसार बनाकर रोजा रख रही हैं, तो आज खुदा के पाक और जिंदा कलाम में से बुजुर्ग यहोशप्पत बादशाह की जिंदगी में से चंद एक बातों को जानेंगे, सीखेंगे और बरकत पाएंगे। आज हम मुकद्दस कलाम में से दूसरा तवारीख की किताब और उसके 20वें बाब पर गौर करने वाले हैं। और ये वो मौका है जब मुकद्दस कलाम कहते हैं कि मुनकसिम हुकूमत में यहोशप्पत चौथे नंबर का बादशाह, मतलब एक के बाद एक और चौथे नंबर पर वो बादशाह मुकर्रर हुआ। मुकद्दस कलाम कहते हैं कि जब उसने हुकूमत का आगाज किया तो 35 बरस का था, और उसने 25 साल हुकूमत की। और उसकी हुकूमत के दरमियान उसी वाक़या, कलाम कहते हैं एक ऐसा वाक़या पेश आया कि लिखे है कि 20वें बाब पहली आयत मैं आपके लिए पढ़ने लगा हूं। इसके बाद ऐसा हुआ कि बनी मोआब और बनी अमून और उनमें से बाज अमूनियों ने यहोशप्पत से लड़ने को चढ़ाई की। अब मुकद्दस कलाम 3 कौमों के मुताबिक कह रहा है, मोआब, अमून और कोए शहीर के लोग। अमूनी 2 जगह पर गालबन जो है वो कयाम रखते थे, कुछ अमूनी और कुछ कोए शहीर कहकर मुखातिब बाइबल मुकद्दस में किया गया है। ये एक बड़ा ग्रोह है, और मुकद्दस कलाम कहते हैं इन्होंने आपस में इत्तेहाद किया और चाहा कि किसी तरह खुदा के लोगों को पसपा करें और उन पर गालिब आ जाए। और इन्होंने अपनी तमाम तर ताकत और कुव्वत को साथ देकर, सारे बड़े लश्कर को साथ देकर लिखा है यहोशप्पत मतलब बनी इस्राइल पर जो है हमला करने के लिए सब आराई की। अब बड़ी फौज लेकर जब ये हमले के लिए निकले तो मुकद्दस कलाम कहते हैं ये पैगाम और ये खबर यहोशप्पत बादशाह को मिली। और मुकद्दस कलाम कहता है चंद लोगों ने आकर, दूसरी आयत 20वें बाब दूसरा तवारीख, आकर यहोशप्पत को खबर दी कि दरिया के पार एराम की तरफ से एक बड़ा अंबू तेरे मुकाबले को आ रहा है। देखो हसासून तमर में है जो ऐन जदी कहलाता है, एक बड़ा लश्कर। कलाम कहता है यहोशप्पत को खबर मिली है जो यहूदा का बादशाह है। कलाम कहता है उसे खबर मिली कि एक बड़ी फौज मुकाबले के लिए आ रही है। और कलाम कहता है तब यहोशप्पत डर कर दिल से खुदा का तालिब हुआ। सो डरना बड़ी बात नहीं, कलाम में लिखा है वो खौफजदा हुआ क्योंकि वो जानता था कि इन 3 कौमों के मुकाबले की ताकत उसमें नहीं है। वो जानता था कि अमूनी, मोआबी और कोई शहर अगर एक साथ हैं तो उनकी फौज उससे मुकाबला नहीं कर सकती। लेकिन डरा जरूर, लेकिन खुदा का तालिब हो गया। और जब खुदा का तालिब हुआ और सारे यहूदा में, गौर कीजिए, सारे यहूदा में रोजा की मनादी कराई। मकसद क्या है? उसने सारे यहूदा में कहा आओ खाकसार बन जाए, आओ खुदा के हुजूर झुके, आओ मिलकर रोजा रखें। और क्या वो दिल से खुदा का तालिब हुआ, और अकेले नहीं, सारे यहूदा में मनादी की आओ हम खुदा के हुजूर मदद के लिए खुदा से पुकारे। और क्या, और बनी यहूदा खुदा से मदद मांगने को इकट्ठे हुए, और यहूदा के सब शहरों में से खुदा से मदद मांगने को आए। सबने रोजा रखा और मदद मांगने के लिए खुदा के हुजूर, कलाम में लिखा है वो तमाम तर लोग यहूदा में एक जगह पर जमा हुए। और फिर कलाम कहता है वो हैकल में गए और क्या खुदा उनसे मदद मांगने आए। और यहोशप्पत यहूदा और यरूशलेम की जमात के दरमियान खुदावंद के घर में, कलाम में लिखा है, नए सहन के आगे खड़ा हुआ। अब यहोशप्पत और तमाम तर यहूदा के लोग, कलाम कहते हैं रोजा की मनाती हो चुकी है, लोग खाकसार हो गए हैं। लोग जानते हैं कि हमारे चौगिर्द हमें असीर करने के लिए, हमें पसवा करने के लिए, हमें रुसवा करने के लिए कौमें हम पर चढ़ाई हैं। सो दुश्मन का मुकाबले करने की ताकत अगर हम में नहीं
تو کوئی ہے جو کر سکتا ہے، اور جو کر سکتا ہے وہ زندہ خدا ہے۔ اس کے حضور خاکسار بن گئے، اس کے حضور جھکے، اور کس طرح روزہ بندنوں کو توڑ کر رکھ دیتا ہے۔ کلام میں لکھا ہے وہ سب روزہ کی حالت میں آئے، اور مقدس کلام کہتا ہے تب یہوشافط نے کہا خداوند دیکھ تو زوراور ہے، لیکن کوئی تیرا سامنا نہیں کر سکتا، اور کہا خداوند یہ جگہ تو نے ہمیں دی، اور پھر تو نے تو خود یہ سلیمان کے ذریعے کلام کیا کہ جب کبھی ہم پر مصیبت آئے، ہم اس ہیکل میں ہیں، اس کی طرف رخ کریں، خداوند تجھے پکارے، تو مدد کے لیے آئے گا۔ اس بڑے لشکر کے مقابلے میں ہم میں کوئی طاقت نہیں ہے۔ اور اس نے کہا خداوند دیکھ ہم اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے گھرانے کے ساتھ تیرے حضور جھکے ہوئے، اور مقدس کلام 20 باب 13 آیت میں لکھا ہے اور سارا یہودا بچوں، بیویوں، لڑکوں سمیت خدا کے حضور کھڑا ہے، سب خدا کو پکار رہے ہیں۔ آپ اور میں جب کبھی مشکل میں ہوں، ہاں ہم روزہ رکھیں، لیکن روزہ رکھ کے کرنا کیا ہے؟ لیکن وہ خدا کے طالب ہوئی، خدا کی طرف گئے، خدا کی طرف رخ کیا، ہیکل میں گئے، خاکسار بنے، خدا سے دعا کی۔ آپ اور میں جب روزہ رکھیں ہم کیا کرتے ہیں؟ اگر ہم اپنے کاموں میں مشغول رہ کر روزہ رکھتے ہیں، سوچتے ہیں وہ بندنوں کو توڑے گا، تو یہ درست رویہ نہیں ہے۔ لیکن اگر روزہ رکھ کر خدا کے طالب ہوتے ہیں، ہیکل میں جھکتے ہیں، خدا سے دعا کرتے ہیں اور خاکسار بن کر اسے پکارتے ہیں، خدا مدد کرے گا۔ اور مقدس کلام میں لکھا ہے یہوشافط نے کہا، اس کی اگر ہم 12ویں آیت پڑھیں، اے خداوند خدا تو ان کی عدالت نہیں کرے گا؟ کیا تو ان کی عدالت نہیں کرے گا؟ کیونکہ اس بڑے امبو کے مقابلے میں جو ہم پر چڑھا آتا ہے، ہم میں کچھ طاقت نہیں، اور ہم یہ نہیں جانتے کہ ہم کیا کریں۔ ہماری آنکھیں تجھ پر لگی ہوئی ہیں، کیا سمجھ پائے ہیں؟ اس نے کہا خداوند ہم اس لشکر سے جیت نہیں سکتے، لیکن تجھے کوئی ہرا نہیں سکتا، ہم تیرے پاس ہیں۔ کلام میں لکھا ہے یہ خاکساری، یہ فروختی، یہ حلیمی خدا کو ایسی شاد کر گئی۔ مقدس کلام کہتا ہے اور اسی وقت یزیعیل پر خدا کا روح نازل ہو گیا، اور کلام میں لکھا ہے اور تب ساری جماعت سے اس نے کلام کیا، اور خدا کا روح یزیعیل کے وسیلے سے کلام کرتا ہے اور کہتا ہے اے یہوشافط کل تم لڑائی کے لیے جانا، اور خدا کہتا ہے یہ جنگ، یہ بیٹل اب تمہاری نہیں ہے، یہ جنگ میری ہے، اب میں لڑوں گا، اور تم سب کھڑے رہنا، تم جانا اور قطار باندھ کر کھڑے ہو جانا، اور تمہیں اس جنگ میں لڑنا بھی نہیں پڑے گا۔ کلام میں لکھا ہے صبح سویرے وہ خدا کے کہنے کے مطابق لڑنے کے لیے چلے گئے، لڑنے کے لیے۔ یاد رہے خدا نے کہا لڑنا نہیں پڑے گا، سو کس طرح وہ چلے گئے؟ بغیر ہتھیاروں اور بغیر زور کے ساتھ، بغیر کمک کے ساتھ خدا پر بھروسہ کیا اور چلے گئے۔ اور مقدس کلام کہتا ہے آخر ہوا کیا؟ کلام میں لکھا ہے جب وہ وہاں گئے اور لکھا ہے حمد و ثنا کرنے کے لیے انہوں نے اپنے سازوں کو نکالا، اور جب خدا کی حمد کرنے لگے تو لکھا ہے خدا نے دشمنوں کو گرانا شروع کیا، اور لکھا ہے وہ تینوں قومیں آپس میں لڑ کر جھگڑ کر ایک دوسرے کو انہوں نے ختم کیا، اور ایسا ختم کیا کہ لکھا ہے کوئی نہ بچا۔ اور مقدس کلام میں لکھا ہے تب یہوشافط نے لکھا ہے لوگوں سے جب وہ نظر کی، اور لکھا ہے کہ تب سب کو مرا ہوا پایا، لاشیں دیکھی تو وہاں پر گئے، لاشوں پر سے قیمتی سامان اور جواہر اتارے، اور کلام میں لکھا ہے اتنا کچھ انہیں وہاں پر ملا کہ 3 دن تک اس مال کو بٹورتے رہے۔ اور مقدس کلام کہتا ہے کہ جب اس سے جمع کر لیا تو لکھا ہے اتنا مال تھا کہ اسے واپس بھی اسے لے جا بھی نہ سکے، اور خوشی کے ساتھ اور شادمانی کے ساتھ واپس آئے۔ کیا جان پائے ہم کہ جنگ ہماری نہیں، جنگ خداوند۔ جب کبھی مشکل میں ہوں روزہ رکھیں، خاکسار ہو جائیں، دعا کریں، خدا بندنوں کو توڑ کر رکھ دے گا۔ اگر آپ اور میں زندگی میں کسی مشکل میں ہیں، یہوشافط ہمارے لیے ایک اچھا نمونہ ہے جس نے ہمیں یہ سکھایا کہ وہ ڈرا لیکن خدا کا طالب ہوا، اور خدا نے یزیعیل پر روح نازل کر کے پیغام دیا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ کاش یہ چھوٹا سا پیغام آپ کے لیے اور میرے لیے رہنمائی کا سبب بنے کہ کیسے روزہ اور دعا بندنوں کو توڑ دیتے ہیں۔ خداوند اپنے کلام کی سب سے ہمیں کثرت سے برکت دے، آمین۔